असांजो माला तू असांजो मालिक तू असांजो माला तू असांजो मालिक तू असांजो तू खुदा असांजो खालक़ींदड़ असांजो खालक़ तू असांजो खालक़ींदड़ असांजो खालक़ तू असांजो तू ख़ुदा الله.
جانن حضرت خواجہ خواجگان پیر مٹھا سی رحمت اللہ علیہ جی نات نسبت واری نات جگا ستن بولن میں نات آئے جگا حضرت سائیں مرشد کریم گھنوں پسند کندا ہوا حضرت سائیں شیر حسینی حضرت کبرا سائیں صاحبزادن جو حکم آئے تھے یا نات پڑھو تاچو دوستو بھلاری رات پندرہ شوبان جی رات مرشد جی دربار میں بٹھاؤں من نمن تا جو کو سڈڑو مدینے پہنچی پے انشاءاللہ پہنچو تو دوستو سنگت جی پڑھ دو جیسے آرو سیا کرے نا اگ سڑی جا رسول اللہ سیا رو سنیا رسول اللہ تکیا اگ سنیا رسول اللہ سنیا رسول اللہ تکیا بکا دلتا اب سنیا رسول اللہ تو ہے ساتھی تو ہے سدیا رسول اللہ تکیا آپ کا دردم اگ سدیا رسول اللہ تکیا آپ کا دردم رسول اللہ چاہا سارے دے بچے جانی نہیں کوئی تیرا سانے اگ سنیا رسول اللہ توئی افضل توئی اکیلا اگ سنیا رسول اللہ تکیا آپ کا ہر دم
رسول الله دکھایا کے بار دیدارا اگس دیلا رسول الله پکیا رسول الله قبر میں تم رکھو مرتبہ اگس دیا رسول الله تکیا آپ کا ہر دم اگس دیا Yeah.